رب ساتھ ذات کبریا کے واسطے، سید کونین شان ریا کے واسطے، حضرت صدیق اکبر خواجہ سلمان کے طفیل خواجہ قاسم خواجہ جعفر پر ضیاء کے واسطے، مشکل آسان کر عہدے صراط مستقیم بایزید بوالحسن شاہ بولا کے واسطے، خواجہ یوسف خواجہ خالد خواجہ عارف کے لیے حب احمد کر عطا باصفا کے واسطے، خواجہ محمود علی بابا سواسی اکلال محبر توحید میں اولیاء کے واسطے، شاہ بہاؤالدین قبلہ اور شاہ نقشبندین و دنیا کا رتا ان اس پیشوا کے واسطے، شاہ علاؤالدین یعقوب عبید اللہ شاہ خواجہ زاہد خواجہ درویش با خدا کے واسطے، خواجہ گانم خواجہ آم کم باقی بلا جو تجھے محبوب ہیں مشکلیں حل کر میری ان پارسا کے واسطے، شاہ مجد الفسانی والی سرخند شریف عشق احمد کا رتا اس بادشاہ کے واسطے، شاہ حسین عبدالباسط عبدالقادر پیشوا خواجہ محمود خواجہ عبداللہ اولا کے واسطے، شاہ نائت اللہ صاحب حافظ عبدالصبور گل محمد منگی والے بادشاہ کے واسطے، خواجہ خان عبدالغفور عبدالمجید عبدالعزیز شاہ ملک عاشق ذات خدا کے واسطے، شاہ نظام الدین قبلہ والی کیان شریف باب وجی قاسم امام الاولیاء کے واسطے، خواجہ زاہد ولی حقیقی وارث پوڑا شریف خان سفیر کام پیشوا کے واسطے، مجھ کو جن کے فیض سے تیرا تعلق ہے عطا مرتبہ ان کا بڑا پتر دجا کے واسطے، نور چشم خان صاحب افتاب احمد ولی سبغت اللہ قاسمی پیر خدا کے واسطے، جن کے اوصاف و جمیلا فیضان عام ہے کرم کر یا رب حضرت پیر اولیاء بادشاہ کے واسطے، جان نشین باصفا پیر افتاب احمد ولی پیر حضرت جان ز بادشاہ کے واسطے، رونق دربار و حلقہ خوش مزاج بادشاہ دین دنیا کا رضا پیر کی عمرت بادشاہ کے واسطے، صدق مخدوم طریق دل منور کر خدا پیر حضرت و رنگزیب بادشاہ کے واسطے، ہم شبیہ قاسمی پیر افتاب احمد ولی پیر فضیل ریاض صاحب باصفا کے واسطے، رکھ مجھے مقبول و محبوب بندوں میں خدا، رکھ مجھے مقبول و محبوب بندوں میں خدا، معرفت کا نور دے شمس دوحا کے واسطے، ان مشاہد کا وسیلہ پیش کرتا ہوں خدا، فضل کر یا رب تم ان سب اولیاء کے واسطے، یا الہی ہو ہمیشہ بے حد درود بے حد سلام، یا الہی ہو ہمیشہ بے حد درود بے حد سلام، بے حد درود بے حد سلام، سید کونین ختم الانبیاء کے واسطے الصلاۃ والسلام علیہ، مولا کریم جو ذکر و فکر کیا گیا، جو حتم خواجگان پڑھا گیا، جو آیات ربانی کا ورد کیا گیا، جو سرکار کی مدح سرائی کی گئی، جو کچھ بھی پڑھا گیا، جو لنگر کا اہتمام کیا گیا افطار کا، یہ ساری مقتدی تیرے دربار میں پیش کرتے ہیں حضور، مقبول فرما حضور کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ تن تو وطن پیش کرتے ہیں حضور، مقبول فرما مولا کریم آج کی اس بابرکت محفل ذکر سبحانی کی برکتوں کے صدقے آج جتنے اشاق جہاں جہاں سے آئے تیری رضا کی خاطر، آمین، تیرے محبوب کی محبتوں کی خاطر، آمین، مولا کریم آج ہم اس ذکر کی صدقے ہم سب کے دامنوں کو اپنے نور سے منور فرما، آمین، ہمارے سینوں کو سرکار کی محبتوں سے آباد فرما، آمین، ہم سب کی ظاہری باطنی مشکلیں آسان فرما، آمین، اور بالخصوص اس گھر کے مکینوں پہ اپنا خاص کرم فرما، مولا کریم جن جن سلاسل سے تعلق رکھنے والے مشائخ یہاں پہ تشریف فرمائے، مولا کریم ان کے فیض و برکات میں ترقی عطا فرما، مولا کریم ان کی اولادوں میں بھی ذکر و فکر کی بہاروں کو قائم قائم فرما دے، قبلہ حافظ صاحب تشریف لائے، دیگر ساتھی مولا کریم سب کی حاضریاں قبول فرما دے، ہمیں ذکر و فکر کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں حضور کے غلاموں سے وفا کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ایسی بابرکت محفلوں میں آنے کی اور ان کی فیض و برکات کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، مولا کریم جہاں جہاں یہ محافلیں ہوتی ہیں ان میں جانے کی ان کی برکات کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، ان محفلوں کے صدقے جو مشکلات درپیش ہیں دور فرما دے،
عالم اسلام پہ کرم فرما دے، مسلمانوں کے ایمانوں میں اور ہمارے ایمانوں میں مولا دین، ہم تیرے نبی کے غلام ہیں، ہمارے ایمانوں میں کاملیت عطا فرما، ہمارے جسموں میں قوتیں جو دی ہیں ان قوتوں کو نبی رحمت کی وفا کے ساتھ صرف کرنے کی توفیق عطا فرما، مولا کریم ہماری نسلوں میں بھی یہ بہاریں قائم عطا فرما، جو قرض دار ان کے قرض معاف فرما دے، جو کاروبار میں مصروف انہیں برکتیں نصیب فرما دے، مولا کریم نصیر صاحب کو، ان کے والد صاحب کو، ان کے بھائیوں کو، سب کو صحت کاملہ عطا فرما، خلیفہ صوفی پیر حنیف صاحب کو مولا کریم صحت کاملہ عطا فرما، خلیفہ محفوظ صاحب کی مشکلیں آسان فرما، دیگر جتنے بھی اشاق ساتھی بیٹھے ہیں سب پہ کرم فرما، اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل محمد وصحاب محمد وبارک وسلم اجمعین. پھر دعا کر جو آیا اس کلام میں صاف پہنچا کے مولا کریم سارے نحال پر کرم فرما، اسپیشلی ڈاکٹر صاحب آئے ہیں یہ بڑے پیارے میرے پروفیشنل کے، اس لیے میں نے بات کی، اللہ تعالیٰ انہیں بھی کامیابی عطا فرمائے، شفا نصیب فرمائے، اور جو ساتھی جتنے بھی آئے سب پہ کرم فرما، آمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، سب ساتھیوں نے اس محفل میں Just turn it off, yeah. From the top. Take out both of us. There. Glass, you can grab it.